सोचिए आप एक पहाड़ी गांव में हैं। चारों तरफ ऊंचे पहाड़ खड़े हैं, आसमान पर घने स्याह बादल छाए हुए हैं। हवा में नमी और भारीपन है, जैसे कुछ होने वाला हो। अचानक बादल फटने की तरह बरस पड़ते हैं। ये आम बारिश नहीं होती, बल्कि यूं लगता है जैसे किसी ने आसमान का मुंह खोल के एक साथ सारा पानी जमीन पे उंडेल दिया हो। चंद मिनट्स में नाले और छोटे चश्मे बिफर कर धाड़ने लगते हैं। पानी इतनी तेजी से बहता है कि रास्ते में आने वाली मट्टी, पत्थर, दरख्त और यहां तक के छोटे मकानात को भी साथ बहा ले जाता है। जमीन पानी के वजन से नरम होकर अपनी गिरफ्त खो देती है और ढलवानों पर मौजूद मट्टी और चट्टानें फिसल कर नीचे आ जाती हैं। ये लैंड स्लाइडिंग एक लम्हे में बड़े बड़े पथरीले तौदे गिरा देती है, जो नीचे खड़ी हर चीज को कुचल देते हैं। तंग वादियों में पानी का जोर और भी खतरनाक हो जाता है, क्योंकि पहाड़ पानी को रोकने की बजाय उसकी रफ्तार बढ़ा देते हैं। ऐसे में जो बस्तियां नदी या नाले के करीब हों, वो सबसे पहले इस कहर का शिकार बनती हैं। पुल टूट जाते हैं, सड़कें बह जाती हैं, खेत खलियान मट्टी में दब जाते हैं और लोग अचानक अपने घरों से बेघर हो जाते हैं। ये मंजर सिर्फ तबाही का नहीं, बल्कि एक ऐसी बेबसी का है जहां इंसान कुदरत के सामने बिल्कुल लाचार खड़ा रह जाता है। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर इस वक्त कुदरती आफात की एक हौलनाक लहर से गुजर रहे हैं। क्लाउड बर्स्ट, जमीन खिसकने और अचानक आने वाले सैलाबी रैलों ने वो तबाही मचाई है जिसका तसव्वुर भी रूह को हिला दे। घंटों की बारिश ने लम्हों में पुरसुकून वादियों को पानी के कहर में बदल दिया। पहाड़ों से उतरते हुए मट्टी और पत्थरों के तूफानी बहाव ने घरों को अपनी लपेट में ले लिया। पुल और सड़कें पानी के बिफरे धारों में बह गईं और बस्तियों की बस्तियों से राब्ता टूट चुका है। रेस्क्यू हुकाम ये बताते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के जिला बाजोड़ की तहसील सालार जई के इलाके जबरा अड़ई में गुज़श्ता रात आने वाला सैलाबी रैला अपने साथ सब कुछ बहा ले गया। दरख्त जड़ों से उखड़ गए, घरों की छतें और दीवारें जमीं बोस हो गई हैं और लोग अपनी जानें बचाने के लिए अंधेरे में पानी के शोर के साथ भागते रहे थे। इस खौफनाक आफत में अब तक दर्जनों लाशें निकाली जा चुकी हैं। मकामी आबादी कहती है कि सैकड़ों लापता हैं, माओं के हाथ खाली हैं, बच्चे रोते रोते निढाल हैं और बुजुर्ग खामोशी से मलबे के ढेरों को देख रहे हैं जहां उनके घर कल तक सलामत थे। अब तक के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुख्तलिफ हादसात और मकामात पे होने वाली तबाही ने सैकड़ों जानें निगल ली हैं। जख्मियों की तादाद बेशुमार है। बहुत से जख्मियों को मौके पर इब्तदाई इमदाद देने के बाद अस्पताल मुंतकिल किया गया है, मगर इमदादी सरगर्मियां बारिश और कटी हुई रसाई की वजह से बेहद दुश्वार हो चुकी हैं। और इस पर अफसोस ये कि रेस्क्यू के लिए निकला हुआ एक हेलीकॉप्टर भी नामालूम वजूहात के बायस क्रैश हो चुका है। ये मंजर किसी कयामत सुगरा से कम नहीं है। हर तरफ पानी का शोर है, रोने की आवाजें और टूट फूट का धुआं फजा में फैला हुआ है। जो लोग बच गए हैं उनकी आंखों में सवाल यह है कि कल उनका घर, उनका गांव और उनका सुकून कहां है। कुदरत का यह कहर हमें ना सिर्फ बेबस कर रहा है, बल्कि उस सच का सामना करने पर मजबूर कर रहा है कि लम्हों में सब कुछ बदल सकता है और इंसान अपनी तमाम तर तरक्की के बावजूद फितरत के सामने महज एक मुसाफिर है। क्लाउड बर्स्ट क्या है? ये एक ऐसा गैर मामूली और इंतहाई शदीद मौसमियाती वाकया है जिसमें बादलों से अचानक और बेतहाशा बारिश एक महदूद इलाके में इंतहाई मुख्तसर वक्त के अंदर बरस पड़ती है, जैसे आसमान का दहाना खुल जाए और सारा पानी यकदम जमीन पे उंडेल दिया जाए। ये कैफियत खास तौर पे पहाड़ी इलाकों में ज्यादा पैदा होती है, क्योंकि वहां का महल्ले वकू, बुलंदी और बादलों की हरकत के रास्ते में आने वाली रुकावटें इस अमल को तेज करती हैं। जब गर्म और मरतूब हवा पहाड़ों से टकराती है तो वह तेजी से ऊपर उठती है, सर्द तबकात से मिलकर गुंजान बादल बनते हैं और बाज़ औक़ात ये बादल अंदर ही अंदर पानी के वजन से भर के एक नुक्ताए हद को पहुंचते हैं जहां वो दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाते और फिर एक ही बार टूट के अपना सारा बोझ नीचे गिरा देते हैं। इस शदीद बरसाव का पानी जमीन को जज्ब करने का मौका ही नहीं देता, बल्कि पहाड़ी ढलवानों से वो बह के नीचे उतरता है और अपने साथ मट्टी, पत्थर, दरख्तों की जड़ें, हत्ता के छोटे बड़े मकानात भी खींच ले जाता है। पहाड़ी इलाकों में जमीन खिसकने का अमल भी इसी सूरत हाल के साथ जुड़ा होता है, क्योंकि बारिश के पानी का अचानक और भारी दबाव मट्टी के जर्रात को एक दूसरे से जुदा कर देता है, नरम तहम को चकना कर देता है और कमजोर करता है। और नतीजा क्या निकलता है कि ढलवानों पर मौजूद जमीन का तवाजुन बिगड़ के वो नीचे की तरफ खिसकने लगती है। बाज़ औक़ात ये लैंडस्लाइडिंग चंद लम्हों में बड़े बड़े पथरीले तौदे गिरा देती है, जो नीचे वादियों में मौजूद हर चीज को मिस्मार कर देते हैं।
جب کلاؤڈ برسٹ کے ساتھ لینڈ سلائیڈنگ اور پہاڑی ندی نالوں میں اچانک آنے والے سیلابی ریلے یکجا ہو جائیں تو تباہی کی شدت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ تنگ اور گہری وادیوں میں یہ ریلے پانی کی تیز رفتاری اور دباؤ کے سبب مزید خطرناک ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ وجہ کیا ہے؟ پہاڑی دیواروں کے بیچ سے گزرنے والا پانی اپنی طاقت کو جمع کرتا رہتا ہے اور اپنی راہ میں آنے والی ہر رکاوٹ کو اکھاڑ پھینکتا ہے۔ ایسے علاقے جہاں گاؤں یا بستیاں نشیبی حصوں میں یا ندی نالوں کے کنارے آباد ہوں، وہاں یہ ریلے محض چند منٹوں میں زندگی کو موت میں بدل دیتے ہیں۔ کھیت کھلیان اجاڑ دیتے ہیں، سڑکوں، پلوں اور مواصلاتی ذرائع کو توڑ پھوڑ دیتے ہیں اور انسانی آبادی کو تنہا اور بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہیں۔ پہاڑی محلے وقوع میں قدرتی ڈھلانے، تنگ راستے اور محدود کھلے میدان پانی کو روکنے کی بجائے اسے تیز کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں نقصان کی رفتار اور دائرہ دونوں وسیع ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسا خوفناک امتزاج ہے جس میں آسمان کی بے رحم بارش، زمین کی بغاوت اور پانی کا قہر مل کے لمحوں میں پورے منظر نامے کو تبدیل کرتے ہیں۔ یہ منظر نیا نہیں ہے اور پاکستان کی زمین پہلے بھی کئی بار اسی طرح لرز چکی ہے، یہی منظر دیکھ چکی ہے۔ 2010 کا وہ بدترین سیلاب کون بھلا سکتا ہے جب دریائے سندھ بپھر کے لاکھوں گھروں، کھیتوں اور شہروں کو اپنے اندر لے گیا تھا۔ اس سال کے سیلاب نے 2 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو بے گھر کر دیا تھا۔ بچے ننگے پاؤں کیچڑ میں رو رہے تھے، عورتیں کھلے آسمان تلے ملبے کے ڈھیر میں بیٹھی تھیں اور مرد ٹوٹی کشتیاں اور ڈوبی ہوئی زمینیں تکتے رہ گئے تھے۔ اس وقت بھی حکومت اور عوام نے بے مثال جدوجہد کی تھی، لیکن قدرت کے قہر کے آگے ہر بند، ہر پشتہ ٹوٹتا چلا گیا تھا۔ پھر 2022 کا وہ ہولناک سیلاب جس نے 1/3 ملک کو پانی میں ڈبو دیا۔ بلوچستان سے لے کے سندھ تک ہر طرف پانی ہی پانی تھا۔ لاکھوں مویشی ہلاک ہوئے، اربوں روپے کی فصلیں تباہ ہوئیں، گاؤں کے گاؤں پانی میں غائب ہوئے۔ لوگوں نے کہا یہ کسی آہستہ چلتی قیامت کی طرح تھا، جہاں پانی دنوں تک چڑھتا رہا اور زمین کے سب رنگ، سب خوشبوئیں، سب زندگی کھا گیا۔ آج کا یہ منظر ان تمام المیوں کی ایک اور قسط ہے۔ باجوڑ، جیبی، آزاد کشمیر کی پہاڑیاں اور وادیاں اس وقت ماضی کے تمام زخموں کو دہرا رہی ہیں۔ وہ بچے جو ملبے پر بیٹھے اپنے والدین کو پکارتے ہیں، وہ بزرگ جن کی نظریں پانی کے بہاؤ میں گم ہو چکی ہیں، اور وہ مائیں جو اپنے بچوں کے نام پکار پکار کے تھک گئی ہیں، یہ سب ایک ایسا منظر بناتے ہیں جو دل کو چھلنی کر دیتا ہے۔ ہر سیلاب صرف پانی نہیں لاتا، یہ اپنے ساتھ یادیں بہا کے لے کے جاتا ہے، رشتے توڑتا ہے، تاریخ کا ایک ٹکڑا مٹاتا ہے۔ آج جب پانی کے شور میں لوگوں کی چیخیں گم ہو جاتی ہیں تو یہ یاد آتا ہے کہ انسان اپنی تمام تر ترقی اور طاقت کے باوجود قدرت کے سامنے بے بس ہے۔ اور جب بادل پھٹتے ہیں تو زمین پر بسنے والے یہ جان لیتے ہیں کہ لمحہ بھر میں سب کچھ مٹی اور پانی میں بدل جائے گا، اور پیچھے کیا رہتا ہے؟ صرف خاموشی، خالی آنکھیں اور ایک سوال کہ اگلا وار کب ہوگا۔ ہمیں ماننا پڑے گا کہ یہ مناظر، یہ چیخیں، یہ ٹوٹتے مکان اور بہتے ہوئے پل اچانک نہیں آتے جاتے، یہ برسوں بلکہ دہائیوں کی کوتاہیوں کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ ماضی میں جب پاکستان نے 2010 کا بدترین سیلاب دیکھا تھا، دریاؤں کے کنارے بستیاں بہہ گئی تھیں، لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے تھے، معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوا تھا، تو یہ ایک الارمنگ سچویشن تھی۔ اس وقت قدرت ہمیں یہ بتا رہی تھی کہ اگر ہم اپنے دریاؤں کے کنارے مضبوط نہیں کر رہے، غیر قانونی تعمیرات نہیں روک رہے، پانی کے بہاؤ کے راستوں کو نہیں کھول رہے اور بارشوں کے پانی کے ذخیرہ کرنے کے نظام کو نہیں بنا رہے، تو کل یہ المیہ اور شدت ہمیں پھر سے دیکھنے کو ملے گی۔ ہم نے کچھ نہیں کیا، ہم نے وقتی امداد بانٹی، خیمے لگائے، چند دن شور مچایا، پھر سب کچھ بھول گئے۔ ہم نے یہ نہیں سوچا کہ پہاڑی علاقوں میں درخت کاٹنے سے مٹی کی گرفت کمزور ہو جاتی ہے، لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ بڑھتا ہے۔ ہم نے یہ نظر انداز کیا کہ دریاؤں کے قدرتی راستوں میں تعمیرات کرنا پانی کے بہاؤ کو روکتا ہے، اور جب پانی رکتا ہے تو وہ اپنا راستہ زبردستی بناتا ہے، چاہے اس کے سامنے انسان ہو یا شہر۔ ہم نے یہ بھی نہیں سوچا کہ جدید نظام، جسے ابتدائی وارننگ سسٹم، سیلابی نقشے اور مضبوط بند باندھے بغیر ہم ہر بار قدرت کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے رہیں گے۔ ہم نے ماضی کے سیلابوں سے یہ سبق نہیں لیا کہ پانی کے بہاؤ کو قابو کرنے کے لیے بڑے ریزروائرز اور چھوٹے ڈیمز کی اشد ضرورت ہے۔ یہ ڈیم نہ صرف پانی کو قابو کرتے ہیں بلکہ خشک موسم میں کھیتوں کو بھی سیراب کرتے ہیں، بجلی بھی پیدا کرتے ہیں، مگر ہم نے منصوبے بنائے، فائلوں میں رکھے اور پھر سیاست اور کرپشن کی نظر کر دیے۔ دریا کے کنارے مضبوط کرنے کے لیے جو حفاظتی پشتے اور فلڈ پروٹیکشن والز بننا تھیں، وہ یا تو ادھوری رہ گئیں یا مٹی کی کمزور دیواروں میں تبدیل ہو گئیں جو پہلے ہی طوفانی لہر میں بہہ گئیں۔ اگر ہم نے ماضی کے المیوں کے بعد زمین کی نقشہ بندی کی ہوتی، خطرناک علاقوں میں آباد کاری پہ پابندی لگائی ہوتی، مقامی کمیونٹیز کو تربیت دی ہوتی
اور ہر گاؤں میں ہنگامی پناہگاہیں بنائی ہوتی تو آج اتنی بڑی جانی اور مالی تباہی نہ دیکھنا پڑتی. مگر ہم نے یہ سب کچھ نہیں کیا. ہم نے دریا کے ساتھ کھلواڑ کیا، پہاڑوں سے درخت چھینے، ندیوں کو گندگی سے بھرا، اور پھر حیران ہوئے کہ پانی ہم پر قہر کیوں بن کے آیا. یہ آج کا المیہ ہے، مگر اس کی جڑ ماضی کی غفلت میں. ہم نے وقت پہ آنکھ نہ کھولی، اور جب کھولی تو ہمارے سامنے وہ منظر تھا جس میں لوگ پانی میں بہہ رہے تھے، بچے والدین کو پکار رہے تھے، اور بستیاں مٹی میں دفن ہو رہی تھیں. یہ صرف قدرت کا قہر نہیں ہے، یہ ہماری اجتماعی ناکامی کا نوحہ ہے. یاد رکھیے کہ کیا یہ نوحہ در نوحہ ہمیں پڑھتے رہنا ہے اور سناتے رہنا ہے، یا کچھ حفاظتی اقدامات کرنے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.